बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। उर्दू हिंदी एस्ट्रोलॉजिकल पॉडकास्ट के साथ मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूं। इस वीडियो में मैं आपको बद्र कामिल जो पाकिस्तान में 17 नवंबर बरोज एतवार बुर्ज सौर में होने जा रहा है, इस फुल मून इन टॉरस का 12 बुर्जों पे क्या असर मुरतब होने वाला है बताने जा रहा हूं। कमर को हर माह बुर्ज सौर में शर्फ, कमाल, एग्जाल्ट हासिल होता है। अब हुस्न इत्तेफाक ये है कि साल 2024 नवंबर में शर्फ़े कमर भी है और ऐसी सूरत में शर्फ़े कमर है कि चांद अपने पूरे जौबन पे चमक रहा है, दमक रहा है। बद्र कामिल पूरा मुकम्मल 14वीं का चांद शर्फ याफ्ता है। तो इस तरह चांद की ताकत दोगनी और चौगनी हो गई है। सआदतें, रूहानियात और जज्बात व एहसासात का हाकिम कमर अपनी तमाम तर कुव्वतों के साथ दो आतिशा हो रहा है। पूरे कमाल की रात होगी। अगर इसे इल्म नजूम के नुक्ता नजर से देखा जाए तो चांद के बढ़ते हुए अय्याम और 14वीं की जानिब उसके बढ़ते हुए अकदाम 15 नवंबर, 16 नवंबर, 17 नवंबर, 18, 19 और 20 नवंबर, ये सभी अय्याम इक़दाम कामिलियत और 14वीं के बाद अय्याम बैज़, ये पूरा मुकम्मल चांद बेपनाह ताकतें, कुव्वतें और बरकतें लिए हुए है। मुझे सैयदना इमाम अली मकाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की वो दुआ याद आ रही है जो आपने चांद की तरफ चेहरा करके खुदावंद कुद्दूस से मांगी थी। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने चांद को देख के फरमाया था, ए चांद, तू अल्लाह का निशान है, तू हमें अल्लाह ताला के दिनों की याद दिलाता है, तू अल्लाह ताला का खादिम है, उसने तुझे रोशनी बख्शी है और तू हमें अपनी रोशनी से फैज़ याब करता है। तुझे अल्लाह ने मर्तबा, कमाल, उलूव, बुलंदी और तरक्की से नवाजा है। तू सूरज की रोशनी को जज़ब करता है और फिर उसे मुनआकिस करके पूरी वफादारी के साथ अहले दुनिया पे वो रोशनी डालता है। तेरी ठंडी रोशनी में अल्लाह ने तासीर रखी है कि तेरी रोशनी से फलों में मिठास पैदा होती है और दिलों में मोहब्बत पैदा होती है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की दुआ बहुत तवील है, जिसका खुलासा और जिसके अल्फाज की चंद किरणें मैंने आपके सामने पेश की हैं। इसमें बहुत बड़ी मारिफत है अगर इसे कोई समझे। बहर कैफ, सबसे पहले बुर्ज हमल पे बात किए देता हूं। बुर्ज हमल ये चांद आपके जायचा के दूसरे घर में ना सिर्फ ये कि मुकम्मल है, बल्कि नवंबर के वस्त से लेकर नवंबर के आखिरी अशरा तक
इसका एग्जाल्ट होना आप पे असर अंदाज होगा। आपके जायचे के दूसरे घर का ताल्लुक आपकी आमदनी के साथ है, असबाब रिज़्क के साथ है। हर वो चीज जो आप तक पहुंचती है, चाहे वो लुक़मा है जो आप खाते हैं, या वो दुआएं जो आप अपनी जुबान से अदा करते हैं, या आपकी वो कीमती अशिया, वो छोटी छोटी कीमती अशिया जो आपके लिए बहुत कीमती हैं, जैसे आपकी चाबी है, आपके सर्टिफिकेट हैं, आपकी दस्तावेजात हैं, आपके कीमती कागजात हैं, ऐसी तमाम चीजों का ताल्लुक आपके जायचा के दूसरे घर के साथ है। आप यूं समझें कि आपके जायचे के दूसरे घर में रोशनी का एक बहुत बड़ा चमकदार कुर्रा मुनव्वर है जो आपके पूरे जायचे पे अपने असरात डाल रहा है। इल्मे फल्कियात और रूहानियात की रोशनी में मैं आपको यह बता सकता हूं कि आपके जायचे का दूसरा घर बड़ा मुतहर्रिक होने जा रहा है। आप कोई बहुत बड़ी खरीदारी करने की जानिब बढ़ सकते हैं। नवंबर के वक्त में आपके अंदर एक तहरीक पैदा होगी कि मुझे ये खरीदना चाहिए। आप अपनी किस्मत को आजमाने के लिए कुछ बड़ा करने के बारे में सोच सकते हैं। आप किसी जगह सरमायाकारी करने के बारे में सोचना शुरू कर सकते हैं। आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आके कोई खतरा मोल लेना चाहेंगे। इस बदरे कामिल के सबब आपकी पेशावराना जिंदगी में भी तब्दीलियां आ रही हैं, जैसे आपकी नौकरी अचानक खत्म हो सकती है, आप उसे छोड़ सकते हैं, आप नई मुलाजिमत की जानिब बढ़ सकते हैं। आपकी तवज्जो अपने असासों पर, अपनी इमलाक पे भी हो सकती है। आप अपने खानदानी वर्सा को बेचने के बारे में सोच सकते हैं। आपकी मंगनी टूट भी सकती है। आप अपना इरादा बदल रहे हैं। आपके जज्बात में, एहसासात में, ख्यालात में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है इस फुल मून के सबब। आप क्या कमाना चाहते हैं, किस तरह कमा सकते हैं, आप अपनी इनकम में किस तरह इजाफा कर सकते हैं, इसके बारे में आप बड़ी शिद्दत के साथ सोचना शुरू करेंगे। नए रोशन ख्यालात आपको मुतासिर करेंगे। इस नए चांद में आपके लिए मशवरा यह है कि अपनी कदर को पहचानें, अपने महदूद हिसार से बाहर निकलें, चांद की रोशनी में आ जाएं और उन चीजों को हासिल करने की कोशिश शुरू कर दें जिन चीजों के आप मुस्ताहिक हैं। खेल फिर यहीं से शुरू होगा और आप एक अच्छे खिलाड़ी साबित होते आए हैं। टॉरस, बुर्ज सौर, फुल मून, एक्साल्टेड मून आपके रेडिक्स चार्ट के फर्स्ट हाउस में अपनी रोशनी डाल रहा है, इसे बुकाए नूर बना रहा है, इसे रोशन, मुनव्वर और ताबा कर रहा है। आपके जायचे के पहले घर का ताल्लुक आपकी जात से है, आपकी शनाख्त से है, आपकी पहचान से है, आपके नए आगाज से है, नई शुरुआत से है। तो जब पूरा मुकम्मल चांद यहां उतरता है तो यह आपका मूड बदल देता है। आप खतरात मोल लेने के मूड में हैं, आप मुस्तैद हो चुके हैं, आप अपने ख्वाबों की ताबीर को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार हो रहे हैं। आपके
दिमाग के कुछ ऐसे हिस्से हैं जिन्होंने सोचना बंद कर दिया था, समझना बंद कर दिया था, अब चांद की चमक दिमाग के उन तारीक कोनों को रोशन कर रही है। आपका दिमाग चमक रहा है, उसमें आइडियाज आ रहे हैं, आपका शऊर बेदार हो रहा है, आपकी जहानत और आपकी फहम फिरासत में इजाफा हो रहा है। अब वो वक्त आ गया है कि आप खुदाई तोहफों को जो अल्लाह ने आपको बख्शे हैं लोगों के साथ उन्हें बांटें। आपके कुछ रिश्ते टूट सकते हैं, कुछ ताल्लुकात खराब हो सकते हैं, लेकिन जिन्हें टूटना है उन्हें टूटने दें, जिन्हें बिछड़ना है उन्हें बिछड़ने दें। किस्मत ने आपके लिए जो मुकर्रर किया है, जो तय किया है, वो होके रहेगा, लेकिन आप अपने मकासद से पीछे मत हटें। एक नया आगाज, एक बड़ी तब्दीली आपकी मुंतजिर है, उसका खैर मकदम कीजिए। मैं आपको बहुत से रूहानी आमाल बता दूंगा, मेरे दूसरे वीडियो का इंतजार फरमाइएगा। जेमिनी बुर्ज जौजा, पूरा मुकम्मल चांद आपके जायचा के 12वें घर में हो रहा है। आपके जायचे का 12वां घर आपकी बंदिशों, रुकावटों, आपकी तन्हाई, आपके जायद अखराजात, आपकी बेबसी का घर है। फुल मून इन टॉरस आपको ताकत दे रहा है, आपको हिम्मत दे रहा है कि आप अपनी तन्हाई को रौनक से बदल दें, बंदिशों, जमूद और रुकावटों का खातिमा करें और अपने खुफिया दुश्मन को शिकस्त फाश दे दें। फतह, नुसरत और कामयाबी की आदत को अपनाएं। आपके जायचे के 12वें घर का ताल्लुक आपके वजदान से भी है, इल्हाम से भी है, आपके गहरे अमीक एहसासात के साथ भी है। आप बड़े बड़े राजों से आगाह होने वाले हैं। बहुत कुछ आपके सामने आने वाला है। एक रिश्ता जो बड़ा कमजोर रहा है वो टूटने वाला है, लेकिन जरूरी नहीं है कि आप गम को गले लगाएं और रंजीदा और पसमानदा होके एक कोने में बैठ जाएं। आप जीने के ढब सीखें, दुनिया में रहने के नए अंदाज अपनाएं, जिद्दत को सीने से लगाएं और आगे कदम बढ़ाएं। अपने मकासद के मुताबिक अपने एहसासात की रोशनी में अपनी आदत को तब्दील कर सकते हैं। आप एक हकीकत दरियाफ्त करने वाले हैं इस पूरे चांद के दिनों में। आपको कोई ख्वाब नजर आएगा जिसमें आपके आबाओ अजदाद, अजीज़ो अकारिब या आपके किसी बुजुर्ग, किसी पीर, किसी मुबारक हस्ती की आपको ज़ियारत हो जाएगी। उनकी जानिब से आपको एक वाज़ेह पैगाम मिलेगा। आपकी ख्वाब में रहनुमाई की जाएगी और आपको बसीरत से आगाह किया जाएगा। तो आपके लिए नवंबर के वस्त में फुल मून इन टॉरस के अय्याम में मशवरा ये है, इस्तिखारा कीजिए, अपनी सोई हुई रूहानी ताकतों को बेदार कीजिए।
कैंसर ज़ोडिकल साइन। पूरा चांद आपकी कम्युनिटी, आपके इत्तेहाद, आपकी यगानगत, आपके ताल्लुकात, आपके ख्वाब, आपके मुस्तकबिल के प्रोग्राम और आपके हल्का अहबाब के 11वें घर से मुताल्लिक है। इस पूरे चांद के असर में आप किसी बाअसर इंसान से मुलाकात कर सकते हैं, किसी असर व रसूख वाली शख्सियत से आपका राबिता हो सकता है और ताल्लुक इस्तेवार हो सकता है जो आपको आगे बढ़ने में मदद देगा। इस बात के कवी इम्कानात हैं कि आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर कुछ बड़ा करने के बारे में सोचें। आप किसी दोस्त के साथ पार्टनरशिप करें, आप किसी समाजी तकरीब में शिरकत करें, आपको किसी ऐसी जगह दावत दी जाए जिस जगह जाने का आपने काफी अरसे से सोच रखा था। अब इंतजार का वक्त खत्म होने वाला है, आपको मदऊ किया जा सकता है। आप नई सरगर्मियां दरियाफ्त करेंगे, दिलचस्पी के उमूर में आपकी तवज्जो बढ़ जाएगी। ताहम याद रखिएगा कि आपकी दोस्ती में तब्दीलियां आ रही हैं। हो सकता है कि कोई दोस्ती का रिश्ता मोहब्बत से बदल जाए, एक नया ताल्लुक आपकी परवरिश करनी शुरू कर दे और बड़ी देर से जो चिंगारी आपके दिल में किसी की मोहब्बत की हल्की सी सुलग रही थी, वो चिंगारी भड़क के आग का शोला बन जाए। तो आपके लिए मशवरा ये है, नए लोगों से राबता कायम कीजिए, कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, नए मौके को तलाश कीजिए। मैं आपकी हौसला अफजाई भी कर रहा हूं और आपके लिए दुआ गो भी हूं। लियो, ये फुल मून इन टॉरस, आप स्पॉटलाइट के नीचे हैं। पूरा चांद आपके जायचा के 10वें घर में जगमगा रहा है। जायचे का 10वां घर हेवन गेट होता है, किस्मत का दरवाजा होता है। इसे औटार गेट भी कहते हैं। 10वें घर का ताल्लुक आपके कैरियर के साथ है, आपकी पहचान के साथ है, आपकी किस्मत के साथ है। तो ये पूरा चांद आपकी किस्मत को जगा रहा है, बंद किस्मत को खोल रहा है, आपको मुतहर्रिक कर रहा है, आपको किसी बहुत बड़े हदफ की जानिब ले जा रहा है। आपकी जिंदगी में पुरलुत्फ मौके आ रहे हैं, दिलचस्प लम्हात आपका इंतजार कर रहे हैं। जिस चीज के लिए आपने मेहनत की है, जिस काम के लिए आपने अनथक कोशिश की है, जिसके लिए आप बहुत मसरूफ रहे हैं, वो काम पाया तकमील तक पहुंचने वाला है। हो सकता है आपकी प्रमोशन हो जाए, हो सकता है आपको कोई बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी जाए, आपको कोई मनसब या कोई ओहदा दिया जाए। हो सकता है आप किसी ऐसी जगह वापस पलट जाएं जहां जाने का आप काफी देर से इरादा किए हुए थे। आपकी कोई परेशानी थी, वो खत्म होने वाली है। कोई ऐसा फैसला था जो आप कर नहीं पा रहे थे, घबरा रहे थे, वो फैसला आप कर गुजरेंगे। चांद की चांदनी आपकी जिंदगी में मुस्बत तब्दीलियां लेके आ रही है। इस पूरे चांद में आपके लिए मशवरा यह है कि अपनी देखभाल करें,
خود کو پروموٹ کریں، تحدیث نعمت کے طور پہ فخر کریں ان نعمتوں پر، ان بے بہا انعامات و اکرامات پر جن سے اللہ نے آپ کو نوازا ہے۔ اپنی کامیابیوں میں اپنے دوستوں اور اہل خانہ کو بھی شامل کیجیے گا۔ ورگو زوڈیکل سائن برج سنبلہ، یہ پورا مکمل چاند آپ کے زائچہ کے 9ویں گھر میں ہونے جا رہا ہے۔ آپ کی معلومات میں اضافہ ہونے والا ہے، آپ کا تجسس بڑھنے والا ہے۔ اگر آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے خواہاں تھے تو آپ کو اعلیٰ تعلیم کے حصول میں مدد مل رہی ہے، آپ کو اعزاز مل سکتا ہے، شہریہ مل سکتا ہے۔ اگر آپ انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں، محنت کر کے جائیے، آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی بات چیت، آپ کی گفتگو، آپ کا میل ملاپ، آپ کا سماجی حلقہ میں جانا آپ کے لیے مناسب رہے گا، آپ کو اس سے بہت فائدہ حاصل ہونے والا ہے۔ روابط بحال ہو رہے ہیں، آپ کی جھنجھلاہٹ، بیزاری اور اکتاہٹ کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ اگر آپ بور ہو چکے تھے تو اب دلچسپی کے نئے امور آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ اس بات کے غالب امکان ہے کہ آپ کوئی چونکا دینے والی خوشخبری سنیں۔ اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں یا پردیس میں موجود ہیں اور آپ پریشان ہیں تو باہر جانے کا معاملہ حل ہو رہا ہے اور پردیس میں پریشانی بھی ختم ہو رہی ہے۔ یہ نیا چاند آپ کو کمفرٹ زون سے باہر نکالے گا، یہ آپ کو ہمت دے گا کہ آپ خطرات مول لیں اور کچھ نیا کرنے کا انتخاب کریں۔ آپ اپنے دوستوں، اپنے ساتھیوں، اپنے اہل خانہ کے ساتھ اپنے تجربات، اپنے احساسات اور اپنے وسیع تر مقاصد اور نظریات شیئر کریں گے۔ آپ کی آواز میں تاثیر پیدا ہو رہی ہے، آپ کی تحریر میں طاقت آ رہی ہے، آپ اپنے فن میں، اپنے ہنر میں مہارت حاصل کر رہے ہیں، جس سے آپ کی قدر و قیمت، آپ کی منزلت اور آپ کی جان پہچان میں اضافہ ہونے والا ہے۔ اس پورے چاند میں آپ کے لیے مشورہ یہ ہے کہ آپ کچھ نیا سیکھنے کے لیے وقت نکالیں، کوئی کام سیکھیں، کوئی ہنر سیکھیں، کسی علم کے دروازے کو کھولیں، کسی فن میں دلچسپی لیں، اپنے مطالعہ کو وسیع کریں، اپنی تحقیق اور جستجو کی قوت کو جو چاند کی روشنی سے مالا مال ہو رہی ہے ضائع مت ہونے دیں۔ لبرا زوڈیکل سائن برج میزان سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، یہ بدر کامل آپ کے تحفظ کے احساس کو جھنجھوڑ رہا ہے، چونکہ یہ پورا چاند آپ کے زائچہ کے 8ویں گھر میں ہو رہا ہے۔ آپ کے نجی معاملات جن سے آپ غفلت برت رہے تھے، آنکھیں بند کیے ہوئے تھے، کچھ ایسی خرابیاں جو آپ کے گھر میں ہیں، گھر والوں میں ہیں، جن سے آپ آنکھیں چرا رہے تھے، صرف نظر کر رہے تھے، اب وہ مسائل حل کرنے کا وقت آ چکا ہے۔ اپنے احساس کے
ان حصوں کو متحرک کرنے کا وقت ہے جن سے آپ کا خوف، آپ کا غم کم ہوگا. صدمات کو ختم کرنے کا وقت ہے، غم کو دور کرنے کا وقت ہے، خوف سے باہر آنے کا وقت ہے، تھکاوٹ کو خیر بات کہنے کا وقت ہے، اور اپنے ساتھ ہونے والی حق تلفی اور زیادتی کے خلاف آواز اٹھانے کا وقت ہے. رشتوں میں ایک توازن قائم کرنے کا وقت آ رہا ہے، اور اس میں کچھ ایسے لوگ جن سے آپ نے ہمیشہ ہمدردی برتی، جن کے ساتھ آپ نے اچھا رویہ رکھا، جن کے ساتھ آپ نے سخاوت کا مظاہرہ کیا، جن کو آپ نے ہمیشہ کچھ نہ کچھ دیا اور جن کے لیے بہت کچھ کیا، وہ لوگ احسان فراموشی کریں گے، اچانک دور ہو جائیں گے. تو غم مت کیجیے گا، مستقبل میں وہ دوبارہ آپ کے پاس آئیں گے، تب ان کی بے چینی، ان کی پشیمانی، ان کی ندامت آپ بخوبی دیکھیں گے اور پہچانیں گے. لیکن پھر بھی آپ رقیق القلب ہیں، وسیع المشرب ہیں، زندہ دل ہیں، آپ درگزر کرنے والے ہیں. یہ آپ کا خاصہ ہے. لبرا، اگر آپ بیمار ہیں تو شفا بخش قوتیں آپ کو مالا مال کر رہی ہیں. اس پورے چاند میں آپ کے مالی معاملات میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں. البتہ یہ کہ کوئی غیر معمولی خرچہ آپ کے سامنے آ رہا ہے جس کی فوری ادائیگی آپ کے لیے درد سر بن سکتی ہے. اس پورے چاند میں آپ کے لیے مشورہ یہ ہے کہ اپنے تمام تر مسائل سکہ کی پینسل جو بچپن میں ہم استعمال کیا کرتے تھے، جس کی تراش ہم شارپنر سے کرتے ہیں، اس پینسل کے ساتھ آپ اپنے تمام مسائل لکھ دیں ایک کاغذ پر. اپنی تمام پریشانیاں اس کاغذ پر لکھ کر اس کاغذ کو کسی بوتل میں، کسی ڈبیا میں بند کر کے 17 نومبر کی رات کسی جگہ دفن کر دیں یا کروا دیں. وہ پریشانیاں دفعہ دور ہو جائیں گی. آپ اس بوتل یا ڈبیا کو دفن کرنے کے بعد اپنی زندگی میں ایک بہترین بدلاؤ محسوس کریں گے. اسکارپیو، برج عقرب سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، یہ پورا چاند 1-on-1 بالکل آپ کے اپوزیشن ڈیکن میں، ٹورس میں ہو رہا ہے. یہ آپ کے مد مقابل ہو رہا ہے، آپ کے زائچے کے 7ویں گھر میں ہو رہا ہے. اور ریڈکس چارٹ میں 7ویں گھر کا تعلق آپ کے رشتوں، نعتوں، آپ کی شراکت داری، آپ کی منگنی، شادی، بیاہ، آپ کے معاہدوں، آپ کے مخالفوں کے ساتھ، آپ کے ظاہری دشمنوں کے ساتھ. آپ کی محبت کی زندگی متاثر ہو رہی ہے، آپ کے ارد گرد کی چیزیں تھوڑی ہل رہی ہیں. آپ ایک گھٹن زدہ ماحول میں تھے. آپ کو یوں محسوس ہوتا تھا گویا آپ اتنی تنگ جگہ ہے جہاں آپ ہل بھی نہیں سکتے. ہو سکتا ہے یہ نیا چاند آپ کو ایک وسیع میدان دے کے جائے، آپ کی گھٹن کا خاتمہ ہو جائے، آپ کمفرٹ زون سے باہر آ کر ایک کھلے میدان میں سانس لیں گے
اور بہت سے راستے اپنے سامنے پائیں گے۔ نیلے لباس میں ملبوس کوئی شخص آپ کی زندگی میں آ رہا ہے جس کی غیر متوقع آمد آپ کی زندگی میں بڑے مناسب بدلاؤ لے کے آ رہی ہے۔ اس بات کے غالب امکانات ہیں کہ آپ کو ملازمت کی پیشکش کی جائے، آپ کی مدد کی جائے، آپ کو آگے بڑھنے میں جن چیزوں کی ضرورت ہے آپ کو مہیا کی جائیں، آپ کے لیے اسباب مہیا کر دیے جائیں۔ آپ بہت سے نئے آئیڈیاز آزما رہے ہیں اور خود کو خوش رکھنے کے طریقے تلاش کر رہے ہیں۔ یہ نیا چاند آپ کی مدد کرے گا۔ اس نئے چاند میں آپ کے لیے مشورہ یہ ہے، اپنے مستقبل کی قبل از وقت بہترین تیاری کیجیے اور درست منصوبہ بندی کیجیے۔ سیجیٹیریس برج قوس سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، یہ پورا چاند آپ کے روزمرہ کے معمولات، آپ کے ذمہ دارانہ امور، آپ کی ذمہ داریوں، آپ کی فلاح و بہبود، آپ کی صحت، اور اگر آپ ٹین ایج ہیں تو آپ کی تعلیم سے متعلق ریڈکس چارٹ کے چھٹے گھر سے وابستہ ہے، ذائچہ کے چھٹے گھر میں ہو رہا ہے۔ اب آپ بہت سے نئے تجربات کا سامنا کرنے کے لیے خود کو تیار کریں۔ آپ کو بہت سے معاملات میں قربانیاں بھی دینی ہیں۔ آپ کے کچھ پروجیکٹس ادھورے پڑے ہیں، یہ چاند آپ کو جھنجھوڑ رہا ہے کہ انہیں پورا کیجیے۔ سستی، غفلت، بیزاری اور تھکاوٹ کو دور پھینکیے۔ بری عادات کا خاتمہ کرنے کا وقت ہے۔ خود کو برائیوں سے آزاد کروائیے۔ تمباکو نوشی، سگریٹ نوشی یا ایسی ہی کوئی علت یا بری لت جس میں آپ مبتلا ہیں، یہ چاند آپ کو بھرپور طاقت اور توانائی دے رہا ہے کہ آپ اس بری عادت سے جس میں آپ مبتلا ہیں چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی گمبھیر مسئلے میں پڑے ہوئے ہیں تو ایام بیض میں یہ مسئلہ بھی حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اسے درست طریقے سے حل کریں۔ حقائق کی جانچ پڑتال کرنے کا وقت ہے۔ آپ اپنی فلاح و بہبود پہ توجہ دیں، آپ خود کو نظر انداز مت کریں۔ آپ اپنی زندگی میں آنے والی تبدیلیوں کے لیے خود کو تیار کریں۔ یہ نیا چاند آپ کو مشورہ دیتا ہے کہ اپنے دوستوں میں بیٹھ کر گپ شپ لگائیں، چائے یا قہوہ پئیں اور اس محفل میں لطف اندوز ہوں۔ بہت سے نئے دروازے آپ کے لیے کھلنا شروع ہو جائیں۔ کیپریکون برج جدی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، نومبر کا بدر کامل، ایگزالٹڈ مون ان ٹورس، فل مون آپ کے خوشیوں کے گھر میں جلوہ گر ہو رہا ہے۔ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ کو فرحت، مسرت اور شادمانیوں سے ہمکنار کرنے والا ہے یہ چاند۔ معاملات محبت میں آپ کا شوق بڑھنے والا ہے، آپ کی تڑپ بڑھنے والی ہے، آپ کی طلب بڑھنے والی ہے، آپ کی تمناؤں میں اضافہ ہونے والا ہے، اور آپ کے ارادے خدا کرے کہ وہ
ارادے نیک ہوں، ان ارادوں میں جذباتی پن آ رہا ہے، ان ارادوں میں بڑی زبردست طاقت آ رہی ہے، اگر آپ محبت میں مبتلا ہیں تو آپ اسے بہت سنجیدگی سے لے رہے ہیں، آپ بہت حیران کن قسم کے کام کریں گے۔ اگر آپ بے اولاد ہیں تو اولاد کی خوشخبری آپ کو ضرور ملے گی۔ اگر آپ سوچ بچار کرنے والے گہرے انسان ہیں تو یہ نیا چاند آپ کو الہامات سے نوازے گا۔ اگر آپ کسی علم، کسی فن، کسی ہنر میں شدید محنت کرتے ہیں تو آپ کی تخلیقی صلاحیتیں بیدار ہو رہی ہیں، دل کے معاملات میں مبتلا ہونے کے قوی امکانات نظر آ رہے ہیں، کوئی بہت بڑی خوشخبری آپ کو ملنے والی ہے، کوئی نیا شوق، کوئی نیا جذبہ آپ کے دل میں اترنے والا ہے۔ تو اس نئے چاند میں آپ کے لیے مشورہ یہ ہے کہ اپنی قسمت کو بھی آزما لیں اور اس کام میں توجہ دیں جس میں آپ کی خوشی ہے اور جو آپ کی دلچسپی کا سبب ہے، اور الہامات کے لیے، روحانی پیغامات کے حصول کے لیے آپ کو استخارہ کی ضرورت ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کا استخارہ آپ کو بڑا بین اور واضح پیغام دے کے جائے گا۔ ایکویریس یعنی برج دلو سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات، نومبر کا پورا بدر کامل آپ کے ریڈکس چارٹ کے چوتھے گھر میں ہو رہا ہے، اور آپ اپنے اوتار گیٹ چاندنی کو اپنے صحن میں اترتے ہوئے محسوس کریں گے، اور چاند کی کرنوں سے نہا جائے گا آپ کا گھر۔ آپ کو اپنے خاندان کے متعلق بہت سے تاریخی حقائق جاننے کا موقع ملے گا۔ آپ کو اپنے آبا و اجداد کی تاریخ، ان کے کارنامے، ان کی اچھائیاں، ان کی برائیاں، ان کی دلچسپ کہانیاں سننے کا بڑا بہترین موقع مل رہا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ اپنے پیدائشی مقام کی جانب جانا چاہیں، اپنے آبائی وطن کی جانب آپ کے دل میں جانے کی تڑپ اٹھے، آپ کو بچپن کے کسی عزیز، کسی رشتہ دار، کسی دور پار کے تعلق والے کی یاد ستانے لگ جائے، آپ اپنے بچپن کی یادوں میں کھو جائیں۔ یہ آثار و اطوار نظر آ رہے ہیں۔ یہ نیا چاند آپ کے گھر میں اچانک آنے والی پریشانیوں کو ختم کرنے میں آپ کی مدد کر رہا ہے۔ آپ کسی بھی گمبھیر قسم کی صورتحال میں مبتلا ہیں، آپ یقین کیجئے ایک زبردست تبدیلی آنے والی ہے، مشکلات حل ہونے والی ہیں۔ یہ نیا چاند آپ کے اندر اپنے گھر، اپنے اپارٹمنٹ، اپنی رہائش گاہ کی تزئین و آرائش، ڈیکوریشن اور سجاوٹ پہ آپ کو اکسائے گا۔ آپ یہ فیصلہ کریں گے کہ میں اپنے گھر میں تبدیلی کروں۔ بے گھر افراد کو گھر ملنے کے قوی امکانات ہیں، اور جو گھر بنانا چاہتے ہیں انہیں سنگ بنیاد رکھ دینا چاہیے۔ فیملی میں جڑ جانا، افراد خانہ کو وقت دینا آپ کے لیے نہایت مناسب رہے گا۔ اس پورے چاند کے ایام میں آپ کے لیے
روحانی مشورہ یہ ہے کہ اپنے گھر کی صفائی کیجئے، بے ترتیبی کا خاتمہ کیجئے، اور اپنے ذہن اور جذبات میں اسی طرح صفائی کیجئے جس طرح اپنے گھر کی صفائی کر رہے ہیں۔ جمود اور منفی طاقتوں اور بیہودہ توانائیوں کو اپنے دماغ سے نکال باہر پھینکیں اور مثبت سوچ کو اپنے دماغ میں جگہ دیں۔ پائسز، برج حوت، یہ پورا بدلے کامل، فل مون ان ٹورس، آپ کے اظہار خیال، آپ کے روابط، آپ کے اعزاء اور اقارب، آپ کے بہن بھائی، آپ کے سیکھنے، سمجھنے، آپ کے بولنے اور اپنے گھر سے 25 میل کے دائرہ کے اندر جو آپ سفر کرتے ہیں، ان معاملات کے ریڈکس چارٹ کے 3rd ہاؤس میں واقع ہو رہا ہے۔ آپ کے ذائچے کا 3را گھر روشن ہو رہا ہے۔ آپ اتنے ہمدرد، سخی اور تقسیم کار ثابت ہونے والے ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے اسے آپ بانٹنے کے فراق میں آ جائیں گے۔ عین ممکن ہے کہ آپ بہت کچھ بانٹنا شروع کر دیں، شیئر کرنے کا ایک شوق آپ کو لاحق ہو جائے۔ اچھی چیزیں شیئر کیجئے، سخاوت کیجئے، دریا دلی کا مظاہرہ کیجئے۔ اس سے آپ کی قسمت مزید بڑھتی ہے، بدقسمتی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ سخاوتیں، یہ ہمدردیاں آپ کی حفاظت میں اضافے کا سبب بنتی ہیں، آپ کی سلب شدہ آزادی واپس پلٹ کر آتی ہے، آپ گھٹن زدہ ماحول سے باہر نکلتے ہیں۔ اس بدر کامل میں عین ممکن ہے کہ آپ کو کوئی حیران کن پیشکش کی جائے جس کی آپ نے کبھی توقع ہی نہیں کی تھی۔ آپ کو کوئی دعوت نامہ موصول ہوگا جو آپ کے لیے حیرت کا سبب ہوگا۔ آپ کے اعزاء اقارب، بہن بھائیوں اور کنبہ کے جتنے بھی افراد ہیں ان کے ساتھ تعلقات جو متاثر تھے، خلیج پیدا ہو چکی تھی، دوریاں تھیں، اختلافات تھے، کچھ ایسا ہونے والا ہے ڈرامائی طور پہ کہ آپ کے اعزاء اقارب، آپ کے بہن بھائی آپ کے قریب آ جائیں، اور جو غیر تسلی بخش اور غیر صحت مند تعلقات تھے وہ دوبارہ سے صحت مند اور مضبوط تعلق میں بدل جائیں۔ لمحہ بہ لمحہ آپ کے فیصلوں میں بڑی تبدیلیاں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس پورے چاند میں آپ کے لیے روحانی مشورہ یہ ہے کہ قلم اٹھائیں اور کچھ لکھنا شروع کریں۔ اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں تو اپنے خیالات، اپنے احساسات اور اپنے تجربات الفاظ کے قالب میں ڈھال کر کاغذ پہ لکھ دیں۔ آپ کی تحریر، آپ کی لکھی ہوئی عبارت لوگوں کے دلوں میں اثر انداز ہوگی، سوشل میڈیا پہ
کام کرنے کا، لکھنے کا، بولنے کا، خود کو متعارف کروانے کا یہ بہترین وقت ہے۔ اس وقت کی قوت سے استفادہ کریں۔